اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبیا ورسولا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا نور اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا امام الانبیاء والمرسلین۔ محترم سامعین حضرات، آج کا میرا موضوع ہے عظمت قرآن۔ دین اسلام کا ادنا سا طالب علم ہوں، میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا چہرہ بتا، تو قرآن بولا ودوہا۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کی زلفیں بتا، تو قرآن بولا واللیل اذا سجا۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کے دانت بتا، تو قرآن بولا یاسین۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کی نظر بتا، تو قرآن بولا ما زاغ البصر وما طغى۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا لب بتا، تو قرآن بولا وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا سینہ بتا، تو قرآن بولا أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا ذکر بتا، تو قرآن بولا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کے اباء و اجداد بتا، تو قرآن بولا وَوَالِدٌ وَمَا وَلَدَ۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کی در یتیمی بتا، تو قرآن بولا أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَىٰ۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا شہر بتا، تو قرآن بولا لا اقسم بهذا البلد۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا زمانہ بتا، تو قرآن بولا والعصر۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کی نبوت بتا، تو قرآن بولا یا ایھا النبی۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کی رسالت بتا، تو قرآن بولا یا ایھا الرسول۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کی ختم نبوت بتا، تو قرآن بولا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کی ازواج بتا، تو قرآن بولا وازواجہ امہاتہم۔ میں نے قرآن سے پوچھا رسولوں میں رتبہ بتا، تو قرآن بولا تلک الرسل فضلنا بعدہم علی بعض منہم من کلم اللہ ورفع بعدہم درجات۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کے یار بتا، تو قرآن بولا اولئک علی ہدی من ربہم واولئک هم المفلحون۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن الگ الگ کر کے بتا، پھر میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا ابو بکر بتا، تو قرآن بولا والذی جاء بالصدق وصدق بہ۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن میرے آقا کا، میرے سونے آقا کا عمر بتا، تو قرآن بولا اشداء علی الکفار۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا عثمان بتا، تو قرآن بولا رحماء بینہم۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا علی بتا، تو قرآن بولا رکعن سجدا۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا درود و سلام بتا، تو قرآن بولا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کی رحمت بتا،
بتا تو قرآن بولا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کی عمر بتا تو قرآن بولا لعمرک. میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن آقا کا نام بتا تو قرآن بولا محمد الرسول اللہ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ محمد احمد جلالی ولد محمد مقصود احمد جلالی صاحب ماشاءاللہ بہترین انداز میں اظہار خیال فرما رہے تھے، بغیر مزید کسی کوئی تمہید کے یا کوئی بات کیے ہوئے تشریف لاتے ہیں خصوصی خطاب کے لیے محسن اہل سنت، کنز العلماء، مفکر اسلام، عظیم مذہبی اسکالر حضرت سیدی و سندی ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی صاحب حافظہ اللہ تعالی. آپ تشریف لاتے ہیں اور اپنے مواعظ حسنہ سے ہمارے قلوب و ذہان کو منور فرماتے ہیں. حاضری کا ثبوت دیتے ہوئے ایک مل کے نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر. ایک ہاتھ اٹھا کے سارے بولیے نعرہ تکبیر، پھر بولیے نعرہ تکبیر. دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت. ماشاءاللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے. پھر بولیے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. بازو اٹھا کے تاجدار ختم نبوت. آواز اور اونچی کرے، تاجدار ختم نبوت. اور اونچا بولے، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم معصومیت، تاجدار ختم معصومیت. لبیک لبیک